اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت العز الأكرم. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما أسرت وما أعلنت. اللهم اشرح صدورنا للإسلام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وعجلنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا جئته. لا إله إلا الله العليم القدير. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا ضرا إلا كشفته ولا مرضا إلا شفيته ولا بلاء إلا رفعته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. إليك ربي فعذبنا وفي أنفسنا لك ربي فذللنا وفي أعين الناس فأظلمنا ومن سيء الأخلاق فجنبنا وعلى صالح الأخلاق فقربنا وعلى الصراط المستقيم فثبتنا وعلى الأعداء أعداء فأعداء الإسلام فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا وزدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وعافنا ولا تغفر علينا وأعطنا ولا تحرمنا وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا وارحمنا أن نتكلف ما لا يعنينا وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة وإنا لا نثق إلا برحمتك. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه
وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور نفوسنا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم أقبل بقلوب المسلمين وجموعهم إلى طاعتك. اللهم اجعلنا سامعين مطيعين وأولياء مخلصين ورفقاء مصاحبين. اللهم اجعل نبينا لنا فرقا وحوضه لنا موردا. اللهم احشرنا في زمرته واستعملنا بسنته وتوفنا على ملته واجعلنا من حزبه واجعلنا من رفقائه مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم علمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور نفوسنا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وهدى قيما وخلقا مستقيما. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرفد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك حبك وحب رسولك وحب من ينفعنا حبه عندك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا واجعل خشيتك أخوف الأشياء عندنا. واقطع عنا حاجات الدنيا بالشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. وقنا السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم افتح أبواب هدايتك، اللهم افتح أبواب هدايتك، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری نوزی سے درگزر فرما، اے اللہ ہماری سیئات کو احسنات سے مبدل فرما، اے اللہ ہم گنہگار ہیں، اے اللہ ہم خطا کار ہیں، اے اللہ ہم قصوروار ہیں، اے اللہ ہم نے تیرے حکم کو توڑا ہے، اے اللہ تیرے نبی کی سنتوں کے جنازے نکالے ہیں، اے اللہ جس کام کے لیے تو نے ہمیں دنیا میں بھیجا تھا ہم نے اس میں غفلت برتی ہے، اے اللہ ہم دنیا کو سامنے رکھ کر چل رہے ہیں، اے اللہ دنیا کے اندر پھنسے ہوئے ہیں، اے اللہ آخرت سے ہم غافل ہیں، اے اللہ آخرت والے اعمال سے اے اللہ ہم غافل ہیں، اے اللہ ہم قصوروار ہیں، اے اللہ ہمارے قصوروں کو معاف فرما، اے اللہ اپنے کرم سے معاف فرما، اے اللہ جو بندہ تیرے سامنے گناہوں کا اقرار کرتا ہے اے اللہ معافی مانگتا ہے تو بہت معاف فرمانے والا ہے، اے اللہ معاف فرمانے کو پسند فرماتا ہے، اے اللہ پوری امت کی طرف سے
تسمع بك اسوار کرتے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے اپنے کرم سے معاف فرما دے اپنے فضل سے معاف فرما دے اے اللہ دین کی محنت کے لیے تو ہمیں قبول فرما دے اے اللہ ہماری زندگی کو دینی زندگی بنا دے اے اللہ بے دینی کو ختم فرما دے اے اللہ بے دینی کی بلاؤں کو ختم فرما دے اے اللہ دینی بلائیں عام فرما دے اے اللہ ایمانی بلائیں قائم فرما دے اے اللہ ایمان کی حقیقت تو ہم کو نصیب فرما دے اے اللہ ایمان کا کمال ہمارے اندر پیدا فرما دے اے اللہ مومنین کاملین میں ہم کو شامل فرما دے اے اللہ ہر فرد امت کو اے اللہ ایمان کی محنت کے لیے قبول فرما دے اے اللہ مردوں کو اور عورتوں کو اور بچوں کو اے اللہ سب کو قبول فرما لے اے اللہ پوری امت کو قبول فرما لے اے اللہ پوری انسانیت پر اپنا فضل فرما دے اے اللہ پوری انسانیت پر رحم فرما دے اے اللہ تیرے بندے ہیں اے اللہ تیری مخلوق ہیں اے اللہ سب کو نجات والے راستے پر ڈال دے اے اللہ تباہی والے راستے سے اور اے اللہ بربادی والے راستے سے پوری انسانیت کی حفاظت فرما دے اے اللہ پوری مخلوق پر رحم فرما دے اے اللہ عملوں کا شوق ہمیں نصیب فرما دے اے اللہ ایک ایک عمل کو زندہ فرما دے اے اللہ عملوں پر اے اللہ عملوں کو زندہ فرما دے اے اللہ نمازوں کا اہتمام کرنے والا بنا دے اے اللہ نمازوں میں خشوع وضو نصیب فرما دے اے اللہ علم و عمل کی دولت سے مالا مال فرما دے اے اللہ اپنا ذکر کرنے والا بنا دے اے اللہ اپنا دھیان دلوں میں پیدا فرما دے اے اللہ اپنا تعلق ہم کو نصیب فرما دے اے اللہ اپنی عظمت ہمارے دل میں پیدا فرما دے اے اللہ دنیا کی محبت دل سے نکال دے اے اللہ آخرت کا فکر نصیب فرما دے اے اللہ اس کی تیاری کرنے والا بنا دے اے اللہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی حقیقی اور سچی محبت نصیب فرما دے اے اللہ اتباع کامل کی دولت سے مالا مال فرما دے اے اللہ نبی کے نقش قدم پر چلنا آسان فرما دے اے اللہ ایک ایک سنت کو ہماری زندگیوں میں زندہ فرما دے اے اللہ سنتوں کا شوق نصیب فرما دے اے اللہ خلاف سنت سے ہماری حفاظت فرما دے اے اللہ نفس شیطان کے بندے میں بدلے دے ہماری حفاظت فرما دے اے اللہ باحق کی رحمت مرحمت فرما دے اے اللہ گناہوں کی نفرت دلوں میں پیدا فرما دے اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا اور ہمیں اپنے سے راضی فرما لے اے اللہ اپنی ناراضگی سے اور اے اللہ ناراضگی والے کاموں سے اے اللہ ہماری حفاظت فرما دے اے اللہ رضا والے کاموں میں لگنے والا بنا دے اے اللہ تو ہمارا بن جا اور ہمیں اپنا بنا لے اے اللہ غیروں کی محتاجی سے اے اللہ ہماری حفاظت فرما لے اے اللہ ہم سب کو قبول فرما لے اے اللہ صفات قبولیت سے آراستہ فرما دے اے اللہ اس پورے مجمع کو قبول فرما لے اے اللہ اس پورے مجمع کے ہاتھ اٹھانے کو اپنے کرم سے قبول فرما لے اے اللہ ہم سب کو ہدایت سے مالا مال فرما دے اے اللہ اپنا تعلق نصیب فرما دے اے اللہ اپنی ذات پر نگاہ کو جمانے والا بنا دے اے اللہ غیروں پر سے نگاہوں کو ہٹا دے اے اللہ ہمیں دعوت والا بنا دے اے اللہ ہمیں داعی بنا دے اور اے اللہ ہمیں دعا والا بنا دے اے اللہ اپنے سے مانگنے والا بنا دے
تو ہمیں محرومین نہ فرما، اے اللہ تو ہمیں مردود نہ فرما، اے اللہ جو دولت تو عباد الصالحین کو عطا فرماتا ہے، اے اللہ ہمیں بھی نصیب فرما، اے اللہ اپنے کرم سے نصیب فرما، اے اللہ ہمارے لیے سماع کو قبول فرما، اے اللہ باعث خیر و برکت فرما، اے اللہ باعث رشد و ہدایت فرما، اے اللہ باعث صلاح و فلاح فرما، اے اللہ خیر کے پھیلنے کا ذریعہ فرما، اے اللہ شر کے ختم ہونے کا، اے اللہ اس اجتماع کو ذریعہ فرما، اے اللہ خیر کے دروازے کشادہ فرما، اے اللہ شر کے دروازوں کو بند فرما، اے اللہ شر کے دروازوں کو بند فرما، اے اللہ دلوں میں سکینہ نازل فرما، اے اللہ وساوس قلب سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ ذیق صدر سے ہم سب کو محفوظ فرما، اے اللہ ہم سب کے حال پر رحم فرما، اے اللہ ہم سب کے حال پر کرم فرما، اے اللہ جتنے عربی مدارس ہیں اور اے اللہ جتنے قرآنی مکاتب ہیں اور اے اللہ جتنے دینی مراکز اور مساجد ہیں اور اے اللہ اسلام و مسلمین کی پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے اسلام کی حفاظت فرما، اے اللہ کام کرنے والوں کی حفاظت فرما، اے اللہ کام کیٹیوں کی حفاظت فرما، اے اللہ دن دگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما، اے اللہ ہر قسم کے انتشار سے اور اے اللہ ہر قسم کے فنبشار سے پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ رکاوٹوں کو دور فرما، اے اللہ رکاوٹوں کو دور فرما، اے اللہ موانع حجابات کو ختم فرما، اے اللہ جہاں جہاں یہ کام ہو رہا ہے اے اللہ اس کی حفاظت فرما، اور اے اللہ جہاں جہاں رکاوٹیں ہیں اے اللہ وہاں اپنے کرم سے اس کام کو چالو فرما، اے اللہ صحیح اصول کے ساتھ کام کرنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ دلوں کی پٹن سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ دلوں میں اجتماعیت پیدا فرما، اے اللہ دلوں میں غربتیں محبتیں پیدا فرما، اے اللہ دلوں کو ایک دوسرے کی طرح پاک صاف فرما، اے اللہ ہم میں صفات پیدا فرما، اے اللہ تواضع ہم سے عطا فرما، اے اللہ اخلاص نصیب فرما، اے اللہ صبر و شکر کی دولت سے ہمیں مالا مال فرما، اے اللہ جن بھائیوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے لکھا ہے کہ جو ہم سے دعاؤں کے متوقع ہیں کہ اللہ یہ کہنا چاہتے تھے کہ نہیں پائے، اے اللہ ان کی جائز مرادوں کو اپنے کرم سے پورا فرما، اے اللہ پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما، اے اللہ مقروضین کے قرضوں کی ادائیگی کی غیر سے صورتیں پیدا فرما، اے اللہ جائز حاجات کو پورا فرما، اے اللہ جائز ضروریات کو پورا فرما، اے اللہ کرم کا معاملہ فرما، اے اللہ رحم کا معاملہ فرما، اے اللہ قدر کا معاملہ فرما، اے اللہ جو مانگنا چاہیے تھا اور ہم نہیں مانگ سکے ہیں اے اللہ اپنے کرم سے ہمیں نصیب فرما، اے اللہ اپنے کرم سے نصیب فرما، اے اللہ تو ہم سب کو قبول فرما، اے اللہ تو ہم سب کو قبول فرما، اے اللہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی عزیز و سچی محبت نصیب فرما، اے اللہ اتباع کامل کی دولت سے مالا مال فرما، اے اللہ دارین کی عافیت نصیب فرما، اے اللہ دارین کی ذلت و رسوائی سے حفاظت فرما، اے اللہ دارین کی سلوک روئی نصیب فرما، یا اللہ امت کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما،
يا الله